अस्सलाम वालेकुम। खुल के बोल के साथ मैं हूं एतजाज नकी। आज के प्रोग्राम में हम जिक्र करेंगे कि वजारत इत्तलात में भारी भरकम तनख्वाहों पर 3 नई भर्तियां की गई हैं। इसके साथ साथ हम ये भी जिक्र करेंगे कि पंजाब की वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी जाली वीडियो केस के हवाले से मुसलसल अदालत में पेश हो रही थी, मगर आज फलक जावेद, जिस पर उनका बुनियादी इल्ज़ाम था, उनके खिलाफ वीडियो पोस्ट करने का सबूत पेश करने में नाकाम रही हैं। इसके साथ साथ हम ये भी जिक्र करेंगे कि वफाकी हुकूमत ने एक बड़ा अहम फैसला किया है कि लापता अफराद जो हैं उनके लवाहिकीन, उनके वरसा को 50-50 लाख रुपए स्पोर्ट फंड के तौर पर दिए जाएंगे। ये फैसला कैसा है और क्यों किया गया, ओवरऑल गुफ्तगू करने के लिए पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। नसीम सिद्दीकी, सलमान अनीस, आजम चौधरी और उमर दराज गोदल। मैं अपने तमाम पैनलिस्ट को वेलकम करता हूं और सबसे पहले नसीम सिद्दीकी साहब, आपसे जानना चाहूँगा, ये जो किफ़ायत शारी पहले कहा गया, उसके बाद कहा गया कि हम वज़रा जो है वो तनख्वाहें नहीं लेंगे और अफसरान की अयाशियों पर से कट लगाया जाएगा, फिर जिस तरह की टैक्सेस की भरमार एक आम आदमी जो कि आम तनख्वाहदार है उस पर लगाई गई, उसमें गरीब आवाम के इस अमीर हुकूमत के शाही फैसलों के हवाले से आप क्या कहेंगे कि 3 भर्तियां की गई हैं वजारत इत्तलात में और जिनकी तनख्वाह 15 से 20 लाख रुपए बताई जा रही है, कैसा है ये फैसला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो फैसले का सवाल आपने किया, इसका जवाब देने से पहले मैं आपको चंद एक चीज़ें बताता हूँ कि ये जो हुकूमती उमरा है ना, जिस तरह के लोग इसमें शामिल हैं, उनकी मेंटेलिटी क्या है। अभी पिछले दिनों सेनेट के चेयरमैन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो है वो लंदन दौरे पे तशरीफ लाए हुए थे। उनके साथ कुछ सेनेटर्स थे और 2 अदद अरकान जो है वो कौमी असम्बली से उनके साथ थे। और वो जो 2 अदद कौमी असम्बली के मेंबरान थे वो दोनों उनके बेटे थे, अली गिलानी और कादिर गिलानी। तो ये जो नेपोटिज्म है ना, ये हमारे मुल्क से खत्म ही नहीं हो सकता। अभी आपने देखा कि जो ओलंपिक्स, जो पेरिस में ओलंपिक्स हो रही है, उसमें हमारे खिलाड़ियों की क्या कारकर्दगी है। ना उनको प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है, ना प्रॉपर खुराक दी जाती है, ना प्रॉपर कोचेस दिए जाते हैं, बाइसे शर्मिंदगी। और दूसरी तरफ आपने देखा होगा कि राना सनाउल्लाह जो है वो पेरिस में जो है वो बोटिंग करते फिर रहे हैं, सैर करते फिर रहे हैं, टिकटॉक्स बन रहे हैं, फोटोग्राफी हो रही है। मतलब ये मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे हैं। एक तरफ मुल्क पानी में डूबा हुआ है, गरीब जो 2 वक्त की रोटी खाता था वो अब शायद 1 वक्त की रोटी भी उसको नसीब नहीं है। और जिस तरह आपने बताया कि वजारत इत्तलात में बड़ी बड़ी भर्तियां हो रही हैं, बड़े बड़े उनको जो है पैकेजेस दिए जा रहे हैं, तो ये इस मुल्क का, ये इस हुकूमत का अलमिया है। अगर आपको याद हो कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी, पीटीआई की गवर्नमेंट थी, मैं कोई उसकी बहुत बड़ी फेवर नहीं करता, उनकी भी गलतियां थी, कोई बहुत अच्छे हालात उस वक्त भी नहीं थे, लेकिन कम से कम आज से तो बड़े बेहतर हालात थे। और तरीके अदम एतमाद जिस बात के ऊपर लाई गई थी कि जी मुल्क डिफॉल्ट की तरफ जा रहा था, हमने अपनी सियासत कुर्बान कर दी, हमने रियासत को बचा लिया, ये आपने रियासत को बचाया। उस दिन से लेके आज के दिन तक मुल्क में एनार्की फैली हुई है। अकरबा परवरी का ये हाल है कि बड़ी बड़ी पोस्टों के ऊपर बड़े बड़े पैकेजेस के साथ निगरान दौर में भी वज़ारत इत्तलात और पीटीवी में लोगों को लगाया गया, उससे पहले पीडीएम के दौर में भी, और आज के दौर पे भी आप देखें कि पुरकशिश जो है वो सैलरीज दे के या पर्क्स दे के आप लोगों को हायर कर रहे हैं। आप क्या मैसेज देना चाहते हैं? आवाम बिजली के बिलों से परेशान है, गैस के बिलों से परेशान है, उन्होंने बच्चों को स्कूल से उठा लिया, उनको बच्चों की फीसें देने के लिए पैसे नहीं है, माँ बाप के इलाज के लिए पैसे नहीं है। जो पैसा, जो किटी घर में आती है, वो तमाम पैसा जो है वो बिलों पे लग जाता है। लेकिन ये जो हुक्मरान है, जो हुक्मरान तबका है, वो उनको ये जो याशियां हैं, इससे वो बाज ही नहीं आ रहे। तो इसमें अब क्या कह सकते हैं। बड़े सीनियर साफ़ी और बड़े तजुर्बेकार साफ़ी आपने पैनल में शामिल किए हैं, तो वो भी मेरे ख्याल से इसके ऊपर अपनी राय देंगे। जी, यकीनन इस पे बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। यकीनी तौर पर ये सूरत हाल है। सलमान अनीस साहब, आप फरमाइएगा कि मुल्क मुश्किल हालात से गुजर रहा है, मुआशी तौर पर हमने मुश्किल फैसले किए हैं, हमने रियासत बचाने के लिए सियासत को कुर्बान कर दिया है, हम बहुत सी वजारतें ख़त्म कर रहे हैं और वज़रा जो है वो तनख्वाहें नहीं लेंगे। ये ऐलानात करने वाली हुकूमत ने यह फैसला किया है कि वजारत इत्तलात में क्या कोई बड़ा इनकलाब लाने जा रहे हैं कि उसमें अहम पोस्टों पर इतनी भारी भरकम तनख्वाहों पर लोग हायर किए जा रहे हैं? नकी, देखें, हर चीज़ के 2 पहलू हैं, हमने उन दोनों को देखना है। और ज़ाहिर है हर एक की अपनी राय है, हर एक का अपना एक परसेप्शन है चीज़ों के बारे में। जहाँ तक ये बात है कि जिस तरह अभी जिक्र हो रहा है कि
آپ کے اولمپکس کے جو کھلاڑی ہیں ان کے ساتھ آپ کے وزراء گئے ہوئے ہیں اور ان کی فیملیز گئی ہوئی ہیں, یا یوسف رضا گیلانی صاحب کی بات ہوئی کہ وہ لنڈن گئے تو ان کے ساتھ ان کی فیملی ممبرز تھے, اکمپنی کر رہے تھے, اور سرکاری خزانے کو جو ہے وہ فری فنڈ بنایا ہوا ہے, فری ٹکٹ اس کے اندر سے اویل کریں. یہاں تک تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے, اور یہ جو کلچر ہے اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اور یہ صرف اس دور حکومت میں نہیں, یہ ہمیشہ سے ہی ایسا ہوتا رہا ہے. اب کیونکہ ڈیجیٹل میڈیا اور سوشل میڈیا تھوڑے سے زیادہ ایکٹیو ہیں, جس طرح ذکر ہو رہا ہے کہ ان کی ٹک ٹاکیں آ رہی ہیں اور ان کی اپنی ریلز اور ویڈیوز آ رہی ہیں, تو اس کے اوپر پھر جو ہیو اینڈ کرائے ہے, جو لوگوں کا آبجیکشن ہے وہ زیادہ آتا ہے. یہ ہمیشہ سے چلتا رہا ہے. اب دوسرا جو اس کا پہلو ہے اس کے اوپر بھی تھوڑی سی نظر ڈال لیتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو ایکسپرٹس کی ہائرنگ ہے یہ بھی تقریباً ہر ادوار میں ہوتی رہی ہے. اگر ہم پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کریں تو اس کے اندر اس وقت کی سابق خاتون اول کی جو ہمشیرہ تھیں مریم ریاض وٹو, ان کو بھی اسی طرح ایچ ای سی کے اندر ہائر کیا گیا تھا 8.5-10 لاکھ روپے کی تنخواہ دے کے. تو دیکھیں ایوری پولیٹیشین ٹرائز ٹو فیور ہز لاٹ, اور مائنڈ یو مجھے اس کے اوپر بھی کوئی اعتراض نہیں تھا, اس لیے کیونکہ جو مریم ریاض وٹو تھیں وہ ایک ٹیکنیکلی بہت ساؤنڈ ان کی اور میرٹ کے اوپر ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی, اور وہ یو اے ای کے اندر بھی یونیورسٹیز کے اندر سملر خدمات جو تھیں وہ انجام دے رہی تھیں. تو دیکھیں گورنمنٹ کو فرام ٹائم ٹو ٹائم ٹیکنیکل ایکسپرٹس جو ہیں وہ ہائر کرنے پڑتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ اس وقت گلوبلی دیکھیں تو پاکستان کی جو جگ ہسائی ہے اور جو انٹرنیشنل ڈپلومیسی ہے اس میں ہم کافی حد تک لیگ کر رہے ہیں. ہمارے پاس جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لے کے آئیں گے یا اپنے دوست ممالک کے ساتھ تعلقات اپنے بہتر کر سکیں گے, وہ ہم نہیں کر پا رہے. تو اس وجہ سے پاکستان کی براڈر پرسپیکٹیو کے اندر امیج بلڈنگ کے لیے اگر ایکسپرٹس رکھے گئے ہیں اور وہ اگر ٹھیک پرفارم کرتے ہیں اور اچھا پرفارم کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس کا فائدہ اور بینیفٹ بھی پاکستان کو ہی ہوگا. جہاں تک یہ بات رہی کہ جو اسٹریٹجی یا یہ جو بچت کے دعوے تھے اور حکومت کے پیسے بچانے کا جو ریٹورک ایک نعرہ ہے وہ پہلے بھی ادوار میں گورنمنٹس لگاتی رہی ہیں. آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب نے مجھیں بیچیں, کٹے بیچے, مرسڈیزیں بیچیں, بستر بیچے. ہمارے بڑے جرنلسٹ صحافی جو ہیں وہ جا کے باتھ ٹب کے اندر لیٹ کے وہاں پہ تصویریں بنواتے ہوتے تھے اور ویڈیوز بنواتے ہوتے تھے. بعد میں وہی ساری کی ساری چیزیں ڈبل ٹرپل کاسٹ کے اوپر واپس کرنی پڑیں. ثابت ہی ہوا کہ وہ جو گاڑیاں بلٹ پروف آپ لوگوں نے رکھی ہوئی تھیں وہ ظاہر ہے وی آئی پی پروٹوکولز کے اور دوسری چیزوں کے لیے استعمال ہوتی ہیں. تو یہ جو بچت والا جو منجن ہے اس کو بھی سوچ سمجھ کے استعمال کیا جاتا ہے. آپ یہ نہیں کرتے کہ ون فائن ڈے یو نو اسٹاپ ایوری تھنگ. اس طرح تو پھر جو آپ کی پاکستان سے باہر ایمبیسیز یا ہائی کمیشنز ہیں آپ ان کو بھی بند کر دیں کہ جی کیونکہ انہوں نے ڈپلومیسی کے اندر کوئی بہت زیادہ مارولز اچیو نہیں کیے اور ان کو آپ کو US ڈالرز کے اندر ایکسپینس آپ کو برداشت کرنا پڑتا ہے. سلمان صاحب سفارتی طور پہ دیکھیں نا, ایمبیسی کچھ اور معاملات ہے. اگر معاشی ہماری صورتحال ابتر ہے اس کے لیے کوئی آپ اسٹریٹجسٹ کوئی بڑی انقلابی پالیسی لانے کے لیے ہائرنگ کرتے ہیں, وہ کام کریں گے تو پتہ لگے گا نا کہ وہ انہوں نے کیا کستوری پیش کرنی ہے. ابھی تو قبل از وقت ہے, ابھی تو پتہ نہیں ہائر ہو بھی پائیں گے یا نہیں. جس طرح کی عالمی سطح پر امیج بہتر بنائیں گے. میرے تو خیال میں پاکستان کا امیج گلوبلی بہتر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. آپ کے سامنے جس قسم کے مسائل ہم فیس کر رہے ہیں, ہماری گلف کنٹریز جو ہیں وہ ہمارے لیبرز کو آنے نہیں دے رہی ہیں. ہمارے جو بچے باہر جا کے کام کرنا چاہتے ہیں, ورک ویزاز کے اوپر کام کرنا چاہتے ہیں, ٹیکنیکل ایکسپرٹس ہیں, ان کے لیے بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے. تو obviously we need to work on Pakistan's image building very extensively. یہ بڑا ضروری ہے آپ سمجھتے ہیں. اعظم چودھری صاحب, بجٹ کے بعد ہم نے دیکھا کوڑے پر ٹیکس ہے, قبرستان پر ٹیکس ہے, اور اب تو بس سانس رہ گیا جس پر ٹیکس لگانا باقی ہے. ویسے بائی دا وے اگر دیکھا جائے تو اس پر بھی کسی حد تک ٹیکس ہے. تو اس وقت عام آدمی تو ٹیکس دے رہا ہے, عام آدمی تو مشکل اور ابتر معاشی صورتحال کا خمیازہ بھگت رہا ہے. یہ بھرتیاں کی جا رہی ہیں اور جیسے ابھی یہ بات کی گئی کہ وزارت اطلاعات جو ہے وہ عالمی سطح پر ہمارا امیج بہتر کرنے کے لیے رول پلے کر سکتی ہے, اس لیے یہ اسٹریٹجسٹ جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس شعبے میں یہ بھرتیاں ضروری تھیں, یا معاشی صورتحال ہماری جو خراب ہے اگر وہاں پہ ہوتی تو کسی حد تک ہم جسٹیفائی کر سکتے تھے؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ شکریہ نکی. دیکھیں اس وقت صرف یہ وزارت اطلاعات کی صرف نہیں ہے, آپ سرکاری ٹی وی پہ اگر نظر ڈالیں تو اس کے اندر بھی بے تحاشا لوگوں کو بھرتی کیا جا رہا ہے اور بہت بڑے بڑے پیکیجز دیے جا رہے ہیں. ابھی یہ گزشتہ دنوں 4 لوگوں کو 8-8 لاکھ روپیہ تنخواہ پہ رکھا گیا. اور اس کے علاوہ آپ جس طرح وزارت اطلاعات کی ابھی بات ہو رہی تھی کہ دیکھیں اگر تو واقعی یہ ملک کی امیج بلڈنگ کے لیے کوئی کام ہوتا ہے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں, اچھی بات ہے. لیکن یہاں پہ ملک کی امیج بلڈنگ کا کسی کو خیال نہیں ہے, یہاں پہ اپنی امیج بلڈنگ کا خیال ہے. یہ صرف وفاق میں نہیں, میں پنجاب کے ذاتی طور پر گاؤں کچھ لوگوں سے رابطے کیے گئے جو بیرون ممالک میں بھی بیٹھے ہیں, ان کو آفر دی گئی ہے ہیوی پرکس اینڈ پریولیجز کی کہ آپ پاکستان آ کے
تو یہاں پہ ہمارا جو اطلاعات کا ایک سلسلہ ہے اس کے اندر شامل ہو اور گورنمنٹ کی پروموشن اور امیج بلڈنگ کے لیے آپ کچھ کریں. اور گزشتہ دنوں آپ کو شاید آپ کے علم میں ہوگا کہ پنجاب سے سیکٹری انفارمیشن اور ڈی جی پی آر ان کو تبدیل کیا گیا تھا. وہ تبدیلی کی وجہ بھی کچھ ایسی ہی تھی. ایک کمپنی کو ڈیجیٹل کا کوئی ایسا پروجیکٹ دیا گیا جو کہ کروڑہا روپیہ تھا اس کا, اور اس کے لیے جب سیکٹری انفارمیشن نے کہا جی کہ ہمارے سامنے لے کے آئے کہ انہوں نے کیا کام کیا ہے, کون سی امیج بلڈنگ کی ہے, یا ملک کا یا صوبے کا کیا فائدہ ہوا ہے, ہم اس کا فرانسک آڈٹ کریں گے, اس کے بعد ہم پیمنٹ کر دیں گے. لیکن وہ کیونکہ ایجنسی کسی ایک منسٹر کی اپنی تھی, لہٰذا ڈی جی پی آر اور سیکٹری انفارمیشن کو تبدیل کر دیا گیا. یہ ہے ایک جانب ہمارے رویے. دوسری جانب دیکھیں, جس طرح ابھی نسیم صدیقی اور بھائی بات کر رہے تھے, ہمارے اس وقت مسائل جو ہے وہ کچھ اور ہیں. مسائل یہ ہیں کہ عام آدمی کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے. آپ کہتے ہیں کہ سانس لینے پہ ٹیکس نہیں ہے, میں کہتا ہوں کہ سانس لینے پہ پورا 100% ٹیکس ہے. ہم ایک مائکرو سیکنڈ کا بھی ٹیکس دے رہے ہیں, مرنے کا ٹیکس بھی دے رہے ہیں. آپ بجلی کے اگر بلوں کو سامنے رکھیں تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ ہمارے اوپر وہ جو 17 قسم کے ٹیکس لگائے ہیں وہ کون کون سے ٹیکس ہیں. جہاں پہ ان کے پاس ٹیکس کا نام ختم ہو جاتا ہے وہاں پہ لکھ دیتے ہیں another ٹیکس. اب یہ کون سا ٹیکس ہے جو another ٹیکس کے نام سے ہم ادا کر رہے ہیں؟ اب اس کے بعد آپ دیکھیں, عام آدمی روٹی کے لیے پریشان ہے, عام آدمی دوائی کے لیے پریشان ہے. آپ نے کوئی راستہ ایسا نہیں چھوڑا کہ عام آدمی کے لیے کوئی روزگار کے مواقع پیدا ہو جائے یا اس کے لیے کوئی اپنی لائف کو اپ گریڈ کر سکے. وہ اس کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. آپ کی دن بدن جو انڈسٹری ہے وہ انحطاط کا شکار ہے. انرجی کرائسس اور مہنگی انرجی کی وجہ سے آپ کی انڈسٹری بیٹھتی چلی جا رہی ہے. آپ کے روزگار کے مواقع ختم. اور آپ کے اس وقت فارن افیئر آفس لاہور کی میں آپ کو بات بتاؤں, وہاں پہ اس طرح لوگوں کا ہجوم لگا ہوا تھا, وہ تصاویر میں نے دیکھی اور رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جس طرح لوگ مفت لنگر کے لیے داتا دربار میں جمع ہوتے ہیں, اس طرح وہاں پہ وہ نوجوان کثیر تعداد میں موجود تھے جو صرف اپنے ڈاکومنٹس اٹیسٹیشن کے لیے وہاں پہ آئے, جو باہر جانے کے طلبگار تھے. آپ پاسپورٹ آفس کے اندر دیکھیں, وہاں پہ آپ کو اتنا رش ملے گا کہ آپ پریشان ہو جائیں گے کیسے باری آتی ہوگی لوگوں کی. یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ حکومت جو اپنی بنیادی ذمہ داری ہے, جو قوم کو تکالیف ہے, اس کو ان کو دور کرنے میں حکومت قطعی طور پر کامیاب نہیں ہے. اب ان حالات کے اندر آپ کروڑ روپیہ مہینے پہ بھی کسی کو رکھ لیں, وہ کیا حکومت کی امیج بلڈنگ کر پائے گا؟ حکومت کی کارکردگی ہوگی تو اس کی امیج بلڈنگ ہوگی. جب حکومت کے پلے کچھ نہ ہو تو اس کی کیا امیج بلڈنگ کی جا سکتی ہے؟ بالکل, یہ بڑا اہم معاملہ ہے. اور اسی پہ نسیم صدیقی صاحب, جیسے ابھی یہ حوالے دیے گئے کہ بے روزگار نوجوان جو ہے بڑی تعداد میں وہ ظاہر ہے باہر جا رہا ہے, اور اس کے لیے ہمیں وہاں پہ بھی صورتحال دکھائی دیتی ہے. اچھا, عمر دراز سے بھی ہمارا رابطہ میں بحال ہوا ہے. عمر دراز, پہلے میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان 3 بڑی بھرتیوں سے, جن میں 15 سے 20 لاکھ روپے فی شخصیت جو ہے وہ پے کیا جائے گا ہمارے خزانے کی جانب سے, اور بڑے پے اسکیل پہ رکھا گیا ہے, کیا ہم, ظاہر ہے کسی حد تک آپ, میں, ہم سب اس شعبے سے بھی وابستہ ہیں, کیا ہم اپنے شعبے میں کوئی بہت بڑی انقلابی تبدیلیاں دیکھیں گے کہ خوشحالی کا نیا دور آئے گا, کوئی نئی اسٹریٹجیز ہمیں دیکھنے میں ملیں گی؟ اچھا, میرے نالج میں یہ بات پہلی بار آئی ہے کہ وزارت اطلاعات کی وجہ سے پاکستان کا امیج دنیا میں بہتر ہوتا ہے. پہلے کام تو یہ وزارت خارجہ کا تھا, تو پھر وزارت خارجہ کے جتنے بابو ہیں ان کو فارغ کریں اور آج سے وزارت خارجہ کو وزارت اطلاعات میں جو ہے وہ ضم کر دیں. نمبر 1. نمبر 2, اس قسم کی تعیناتیاں کا ایک اشتہار آیا ہوا ہے ڈی جی پی آر پنجاب کے اندر بھی, جہاں پہ ڈیجیٹل میڈیا کے حوالے سے وہ لے کے آ رہے ہیں. بات بڑی سادہ ہے, کیا امیج بلڈنگ کریں گے؟ اس بات کے اوپر امیج بلڈنگ کریں گے کہ آپ کی قومی اسمبلی کا ایک ممبر حاجی امتیاز جو ہے وہ غائب ہو گیا, اس کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے. اس بنیاد کے اوپر آپ امیج بلڈنگ کریں گے کہ آپ کے ملک کے اندر جو ہے وہ قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہاں پہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کو, جو جیتنے والی پارٹی ہے, اس کو دیوار کے ساتھ لگایا ہوا ہے. کیا یہ امیج بلڈنگ کریں گے کہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت فیصلہ دیتی ہے اور حکمران اتحاد اس کو جوتے کی نوک پہ رکھنے کو بھی تیار نہیں ہے, اور اس قسم کے ایکٹس لا کے اس کو بے اثر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کیا دنیا کو بتائیں گے؟ آپ امیج بلڈنگ تو کر رہے ہیں پچھلے 2 سال سے, اور حضور ٹکا نہیں آیا آپ کے ملک میں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ امیج بلڈنگ تعیناتیوں سے ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے اگر 20 لاکھ کی تعیناتیوں سے ہوتی ہے تو میں جو جتنا ٹیکس مجھے دیا جا رہا ہے میں اس کو ڈبل دینے کو تیار ہوں. میرے ملک کی اگر بہتری ہوتی ہے, میرے ملک کا کوئی سافٹ جو امیج ہے وہ دنیا کے اندر سامنے آتا ہے. حضور, اس سے نہیں ہوگا. حرکتیں ٹھیک کرنے سے پاکستان کا امیج ٹھیک ہوگا. حرکتیں آپ ٹھیک کرنا نہیں چاہتے اور پاکستان کا امیج اس طرح ٹھیک ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا.
हुकूमत के पास कुछ होगा तो मैंने आज ये सवाल उठाया जब मैंने ये खबर देखी कि इससे क्या होगा, क्या हुकूमत का कोई बयानिया बन पाएगा, क्या इससे कोई महंगाई कम हो जाएगी, क्या इससे IMF जो है वो पाकिस्तान के बारे में कहेगा जी बिल्कुल हम अब आपको कम शरह के ऊपर कर्ज देंगे, क्या फिच की रिपोर्ट्स आना बेहतर शुरू हो जाएगी। ये सारे अपने लोगों को नवाजने के, अपने लोगों को मुख्तलिफ पोस्टों के ऊपर बिठाने के ढिसघोसले हैं, वो आप जरूर करते रहें। ये हुकूमत डिलीवर करने में फिलहाल उस तरह से कामयाब नहीं हुई जो ये दावा करते रहे हैं। अब इस दौरान उमर दराज किसी का इमेज तो बेहतर होगा, लगी हुई है वो लगाई रखें। उमर दराज किसी का इमेज तो बेहतर होगा ना, ये भी बताएं ना, किसी का इमेज तो बहरहाल बेहतर होना, उनकी सीवीज बेहतर हो जाएगी, किसी इन तीनों अफराद की नजर में तो कम से कम हुकूमत का इमेज बेहतर होगा, दुनिया के सामने हो या ना हो। सही है। अच्छा, इसी पर नसीम सिद्दीकी साहब, ये बड़ा जाहिर है हमारे लिए अनफॉर्चुनेट है, अभी मिसाल भी दी गई, बेरोजगार नौजवानों की एक बड़ी तादाद जो है वो पासपोर्ट ऑफिस के बाहर खड़ी है, बेरोजगारी की शरह बढ़ रही, महंगाई की शरह बढ़ रही, जो कुछ लोगों के पास आ रहा है वो भी बिल्स और टैक्सेस की मद में जा रहा है। तो इस वक्त अच्छा, दूसरी जानिब हमारी जो सरकारी महकमे उनको प्राइवेटाइज करने की बात की जा रही है, खजाना इतना बोझ जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। इस सब सिनेरियो के अंदर ये सूरत हाल आन पहुंची है कि एक शख्स, गुजरात का ये वाक़या है, गलियाना में बाजार में अपने घर का सामान ले आया और उसने कहा कि मैं ये बेचने के लिए आया हूँ। जो पूछा गया क्यों, तो उसने कहा जी बिजली के बिल की वजह से, चूंकि मुझे वो पे करना है। इसी तरह गुज़िश्ता दिनों में वाक़या हुआ, एक खातून ने बिजली का बिल पे किया और नाले में कूद कर जान दे दी। एक और वाक़या हुआ कि भाई ने भाई को बिजली के बिल की बुनियाद पर कत्ल कर दिया। इस सूरत हाल में इस किस्म की भर्ती और इस किस्म की जो खबर एक आम आदमी तक जाती है वो क्या असरात मुरतब करेगी, और फिर आलमी सतह पर जहां आप बैठे हैं वहां पे क्या किसी हद तक इसका इमेज बेहतर हो जाएगा हमारी वज़ारत इत्तलात की वजह से कि हुकूमत कुछ बेहतर कर रही है, या सोसाइटी का इमेज बेहतर हो जाएगा? अच्छा, मैंने भी ये पॉइंट रेस करना था, लेकिन मेरा भाई जो सुपर रिपोर्टर भी है, बहुत जबरदस्त ग्राउंड रियलिटी सारी जानता है कि ये कब से मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन जो है उसने दुनिया में पाकिस्तान का इमेज बेहतर करने का ठेका ले लिया। आपकी वजारत खारजा ये काम नहीं कर पा रही। बहरहाल चला, ये बहस दूसरी तरफ चली जाएगी। जो आपके सवाल, हर एम्बेसी के अंदर प्रेस अताशी होता है, पाकिस्तान का इमेज बेहतर करने का काम मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन की तरफ से होता है। EP विंग है जिसको आप एक्सटर्नल पब्लिसिटी विंग कहते हैं, वो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के अंडर आता है। और ये जितना मटेरियल पाकिस्तान की डॉक्यूमेंट्रीज, पाकिस्तान की जो ट्रेड आपके मामलात हैं, उसका जो प्रिंट मटेरियल है वो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन से, PID से और EP विंग से आप जवाब दे दीजिएगा। दो चीजों को मत मिक्स करें, दोनों भाई मतवातर तौर पे एक ही गलत बात कर रहे हैं। एम्बेसी फॉरेन ऑफिस का काम वीजे देना है और डिप्लोमेटिक ताल्लुकात को ठीक करना है। मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन का काम पाकिस्तान की इमेज बिल्डिंग करना है। प्लीज इसको करेक्ट करके यहां से आगे चलें। चलें तसीम साहब, देखिए, पहले तो इनको ये समझाएं कि ये अपनी बारी के ऊपर बोले। यहाँ पे सारे समझदार लोग बैठे हुए हैं, क्या बोलने कोई आप अपनी बात में वजन नहीं डाल सकते। आप जो अताशी की बात कर रहे हैं ना, प्रेस अताशी, में 25 साल से पूरी दुनिया में ये देख रहा हूँ कि ये मामलात कौन किस तरह चलाता है, तो ये हमें सिखाने की बिल्कुल कोशिश ना करें। दुनिया देख रही है कि जब दुनिया आपको सोशल मीडिया के ऊपर आप डालते हैं ना कि एक लड़की के ऊपर मुकदमा डालते हैं कि जी 11 लाख अकाउंट चला रही थी, और बहुत सारे लोग जिनको बयानिया बनाने के लिए कहा जाता है कि वो इसको प्रमोट करें, और जब दुनिया देखती है कि 11 लाख कोई सुपर अकाउंट बनाए गए तो वो हैरान रह जाते हैं कि यार ये चीज तो हम आज तक इजाद नहीं कर सके। तो जब आप दुनिया को मैसेज देते हैं, छोटे छोटे बच्चों के ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमात बनाते हैं, और जब आपका हमसाया मुल्क आप पे इल्जाम लगाता है कि यहाँ पे दहशतगर्दों को फरोग दिया जाता है, और बैरूनी दुनिया देखती है कि यहाँ पे तो जो पॉलिटिकल पार्टी का वर्कर है, कभी पीपल्स पार्टी पे इल्जाम लगते हैं, कभी नून लीग पे इल्जाम लगते हैं, कभी PTI, कि ये सारे दहशतगर्द हैं। तो ये इमेज बिल्डिंग दुनिया में आपकी हो रही है। फिर जब आप कारोबार करने की बात करते हैं, तो जब पाकिस्तानी कंपनीज के साथ आपकी लेन देन होती है, जब इसहाक डार साहब जो कि वजीर खारजा भी हैं और नायब वजीर आजम भी हैं, उनकी आप अकल का अंदाजा लगाएं कि वो पिछले दिनों लंदन में आए हुए थे, और उनसे जब कारोबारी तबका मिला है और उन्होंने उनसे कहा है कि आपने अपने मुल्क में ट्विटर को बंद किया हुआ है, जिसकी वजह से हमारे जो कारोबार है, हमारी एडवर्टीजमेंट है, वो सोशल मीडिया के ऊपर है, तो इसको आप जो है वो खोलें। इस तरह तो हम इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, हम जो बल्कि जो मौजूद है वहाँ पे सेटअप उसको भी उखाड़ के ले आएंगे। तो साहब कहते हैं कि जी देखिए, मैं भी जब कभी इंटरनेट यूज करना होता है तो मैं किसी जगह आ जाता हूँ जहाँ पे वाईफाई लगा हो ताकि उसकी स्पीड तेज हो जाए। अब ये अंदाजा लगाएं कि जो बिजनेसमैन थे वो क्या बात कर रहे हैं और वो क्या जवाब दे रहे हैं। उनको यही नहीं पता कि इंटरनेट की स्पीड और ये ट्विटर बंद करने में आपस में कोई ताल्लुक नहीं है।
تو بات یہ کہ بھائی جو اس طرح امیج بلڈنگ نہیں ہوتی کہ آپ جو ہے وہ بھرتیاں شروع کر دیں. وہاں پہ فوج ظفر موجود ہے اس وقت منسٹری آف انفارمیشن کے اندر. جس طرح اعظم چودھری نے نشاندہی کی ہے اس طرح پی ٹی وی کے اندر بھی ایک فوج ظفر موج ہے, اور وہ کیا پرووائڈ کر رہے ہیں, کیا آپ کو فیسلٹیز دے رہے ہیں. آج تک انہوں نے کیا امیج بلڈنگ کر لی. ابھی عمر دراز گوندل نے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل کھلی باتیں ہیں. آپ کیا کریں, دنیا کو نہیں نظر آ رہا کہ آپ کے ملک میں بارشیں ہو رہی ہیں اور کس طرح آپ کا ملک ڈوبا ہوا ہے, کس طرح آپ کے جو عمرہ ہیں, آپ کے حکمران ہیں, وہ دنیا میں عیاشی کرتے پھر رہے ہیں, اور پھر وہ قرضہ مانگنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں کہ ہمارے ملک کی مدد کی جائے. جو آپ کے اپنے انویسٹرز ہیں وہ باہر بیرون دنیا جا کے بیٹھے ہوئے. ملک ریاض صاحب دبئی میں بیٹھے. اس طرح کے بہت سارے بزنس مین میں جانتا ہوں جو کہ پاکستان کو چھوڑ کے اپنے ورک ویزا کروا کے لندن, کینیڈا, امریکہ میں آ کے بیٹھے ہوئے. تو دنیا کو پتہ ہے جو پاکستان میں ڈپلومیٹس موجود ہیں, ایمبیسیز موجود ہیں, انہوں نے ریڈ الرٹ فلیگ کیا ہوا ہے پاکستانی اپلیکیشنز کو. ان کو پتہ ہے کہ لوگ پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو آپ کیا دنیا میں امیج کی بات کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, یہ کیا انقلاب لائیں گے, یہ جو نئی بھرتیاں یہ کیا انقلاب کی اور کیا اسٹریٹجی بنائی جائے گی؟ اور پھر ہم اگر سرکاری ٹی وی کی بات کریں تو وہ عالمی میڈیا میں کہاں سٹینڈ کرتا ہے, کتنا اس کا انفلوئنس ہے, یہ سوالات بھی اپنی جگہ پہ ہیں. مزید گفتگو کریں گے بریک کے بعد, ساتھ رہیے گا.